बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उसूल शाशी का दूसरा बाब है मुतलक मुक़य्यद। सबक नंबर 8 हम आज पढ़ेंगे। सबक नंबर 8 में हनफिया के ऊपर एक एतराज़ वारिद होता है शाफिया की जानिब से। वो एतराज़ क्या है और इस एतराज़ का जवाब क्या है वो हम पढ़ेंगे। देखिए, एतराज़ ये होता है, शाफिया हमारे ऊपर एतराज़ ये करते हैं कि आपने ये कहा कि किताबुल्लाह के मुतलक को ख़बर वाहिद और क़ियास के ज़रिए से मुक़य्यद करना जायज़ नहीं है, लेकिन हम आपको एक मिसाल देते हैं जिसमें आप अपने इस उसूल की खिलाफ वर्जी करते हुए किताबुल्लाह के मुतलक को ख़बर वाहिद यानी हदीस के ज़रिए से मुक़य्यद कर रहे हैं। वो एतराज़ हम बाद में पहले समझेंगे, लेकिन इससे पहले जो इस एतराज़ से मुतल्लिक़ मसला है, अब पहले वो समझ लें। देखिए, कुरान मजीद में आता है सर के मसा के बारे में, वमसहू बिरुऊसिकुम, तुम अपने सर का मसा करो। यहाँ पर देखें, बा दाखिल है रास के ऊपर, और ये जो शुरू में कहा गया ना वमसहू, इसके बारे में कायदा कुलिया और उसूल ये है कि मसा जब बा के बग़ैर वास्ता मुताद्दी हो तो फिर इससे मुराद होता है कुल, और अगर बा के ज़रिए से मुताद्दी हो, जैसा कि यहाँ पर कुरान मजीद की आयत में बा के ज़रिए से मुताद्दी हो रहा है, तो इस बा से मुराद होता है बाज़। अब इस चीज़ में तो इत्तिफ़ाक़ है हनफिया का और शाफ़िया का कि सर का जो मसा करना फ़र्ज़ है, ये पूरे सर का मसा करना फ़र्ज़ नहीं है, बल्कि सर के बाज़ हिस्से का मसा करना फ़र्ज़ है। वजह यह है कि यहाँ पर बा दाखिल है। इतनी बात में इत्तिफ़ाक़ है। अलबत्ता बाज़ सर कौन सा है, इसमें हनफिया और शाफ़िया का इख्तिलाफ़ है। शाफ़िया ये कहते हैं कि जिस मिक़दार पर बाज़ का लफ्ज़ इतलाक़ किया जा सकता हो, उतनी मिक़दार पर मसा करना फ़र्ज़ है। लिहाजा अगर किसी ने सर के 2-4 बालों का मसा कर लिया तो इससे मसे रास का फरीज़ा अदा हो जाएगा, क्योंकि सर के 2 बालों, 3 बालों, 4 बालों कुल के मुकाबले में वो तो बाज़ ही है, बाज़ रास का उसके ऊपर इतलाक़ हो जाएगा। और हनफिया क्या कहते हैं? हनफिया कहते हैं मिक़दार नासिया, ये जो पेशानी है ना नासिया, इसकी मिक़दार यानी रुबे रास का मसा करना ये फ़र्ज़ है। और हनफिया दलील ये देते हैं, मुग़ीरा बिन शोबा की हदीस के अंदर है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौम की कूड़ी पर तशरीफ़ लाए, आपने पेशाब किया, वज़ू किया और नासिया और खुफ़ैन पर मसा किया। तो यहाँ से हनफिया दलील पकड़ते हैं। मोतरिज़ एतराज़ ये करता है कि किताबुल्लाह में तो बाज़ रास मुतलक था, मुक़य्यद नहीं था। आप हज़रात ने मुग़ीरा बिन शोबा वाली रवायत के ज़रिए से बाज़ रास को नासिया की मिक़दार यानी रुबे रास के साथ मुक़य्यद कर दिया है, जो कि आपने अपने ही उसूल की खिलाफ वर्जी की है। आप तो कहते थे कि मुतलक को ख़बर वाहिद से मुक़य्यद नहीं किया जा सकता, लेकिन आपने यहाँ पर मुक़य्यद कर दिया है। ये एतराज़ है शाफ़िया का हनफिया के ऊपर। अब चलते हैं इसके जवाब की तरफ। देखिए, जवाब देते हुए हनफिया ये वाली बात कहते हैं कि देखिए, आपकी बात दुरुस्त नहीं है कि ये जो आयत है वमसहू बिरुऊसिकुम, ये मुतलक है। हम इसको मुतलक मानते ही नहीं है। हम कहते हैं कि ये मुतलक नहीं है बल्कि मुजमल है। मुतलक और मुजमल के अंदर फ़र्क होता है। मुतलक तो उसको कहते हैं कि जिसके हर फ़र्द पर अमल करने वाला मामूर बिही पर अमल करने वाला शुमार होता है। यानी मुतलक के जिस फ़र्द पर भी अमल किया जाएगा उसके बारे में यही कहा जाएगा कि इसने उस हुक्म पर अमल किया है जिस हुक्म का अमल करने पर इसको कहा गया है। अलबत्ता मुजमल में ये होता है कि उसके माना तो मालूम होते हैं मगर उसकी मुराद मालूम और मुतय्यन नहीं होती। अब हम आयत की तरफ अगर हम गौर करते हैं तो आयत में मसा का हुक्म दिया गया, ये तो बात वाज़ेह है, और ये वाली बात भी वाज़ेह है कि बाज़ रास का इतलाक़ कुल रास से कम होता है। ये जो बाज़ियत बता रही है, ये बता रही है कि कुल रास का मसा फ़र्ज़ नहीं है बल्कि बाज़ रास का मसा फ़र्ज़ है। ये वाली बात भी बिल्कुल वाज़ेह है। यानी 2-4 बाल भी बाज़ रास का फ़र्द हैं, और 1 रुबो, निस्फ़, 2 सुलुस ये भी बाज़ रास का फ़र्द हैं। अब हम ये देखते हैं कि बाज़ हिस्से पर अमल करने वाला मामूर बिही को अदा करने वाला शुमार नहीं होता है। मिसाल के तौर पे किसी ने अगर आधे सर का मसा कर लिया है या 2 सुलुस का मसा कर लिया है, तो हम ये नहीं कहेंगे कि ये कुल का मामूर बिही और फ़र्ज़ का अदा करने वाला है, बल्कि हनफिया ये कहेंगे कि इसमें रुबे रास का मसा ये तो इसने फ़र्ज़ अदा किया है, और इसके बाद जो इजाफ़ी इसने मसा किया है वो इजाफ़ी मसा फ़र्ज़ नहीं है बल्कि मुस्तहब है। इसी तरह शाफ़िया के नज़दीक भी 2-3 बालों से ज़ायद अगर उसने बालों का मसा किया है तो जो 2-3 बालों तक जो मसा है वो तो फ़र्ज़ है, इसके इजाफ़ी जो इन्होंने बालों का मसा किया है वो फ़र्ज़ नहीं है बल्कि मुस्तहब है। अगर ये मुतलक होता तो मुतलक के तो जिस फ़र्द पर भी अमल कर लिया जाए वो मुतलक पर अमल करने वाला शुमार होता है, जबकि यहाँ पर कुल सर के मसा करने को आप भी फ़र्ज़ नहीं कह रहे हैं
بلکہ آپ فرض مقدار کے علاوہ باقی مسح کو آپ مستحب کہہ رہے ہیں، ہم بھی اس کو مستحب کہہ رہے ہیں، تو اس سے یہ والی بات معلوم ہوتی ہے کہ کتاب اللہ کی یہ جو آیت ہے وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِکُم، یہ مطلق نہیں ہے کہ جس کو ہم نے خبر واحد سے مقید کیا ہو، بلکہ یہ مجمل ہے، کیونکہ اس کے اندر ایک اجمالاً ایک بات بیان کی گئی ہے لیکن اس کی مراد معلوم اور متعین نہیں ہے۔ اب اس کی مراد چونکہ معلوم اور متعین نہیں تھی، ہمیں نہیں پتہ تھا کہ بعض کا کون سا فرد مراد ہے جس پر مسح کرنا ضروری ہے، تو یہ آیت بعض راست کے سلسلے میں مجمل ہوگی اور خبر واحد کے ذریعے سے مجمل کی تعیین اور تفسیر کی جا سکتی ہے۔ ہم نے اسی مجمل کو خبر واحد کے ذریعے سے مفسر یعنی اس کی تفسیر کر دیے ہے۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ حنفیہ نے مطلق کو مقید نہیں کیا ہے بلکہ مجمل کی خبر واحد کے ذریعے سے تفسیر کر دی ہے۔ یہ اس حدیث کی وجہ سے جو اعتراض ہوتا تھا وہ اعتراض کیا تھا، جواب کیا تھا، وہ میں نے آپ کو سمجھا دیا ہے۔ اب چلتے ہیں کتاب کی عبارت کی طرف۔ فَإِن قِيلَ إِنَّ الْكِتَابَ فِي مَسْحِ الرَّأْسِ يُوجِبُ مَسْحَ مُطْلَقِ الْبَعْضِ وَقَدْ قَيَّدتُّمُوهُ بِمِقْدَارِ النَّاسِيَةِ بِالْخَبَرِ وَالْكِتَابُ مُطْلَقٌ فِي انْتِهَاءِ الْحُرْمَةِ الْغَلِيظَةِ بِالنِّكَاحِ وَقَدْ قَيَّدتُّمُوهُ بِالدُّخُولِ بِحَدِيثِ امْرَأَةِ رِفَاعَةَ قُلْنَا إِنَّ الْكِتَابَ لَيْسَ بِمُطْلَقٍ فِي بَابِ الْمَسْحِ فَإِنَّ حُكْمَ الْمُطْلَقِ أَنْ يَكُونَ الْآتِي بِأَيِّ فَرْدٍ كَانَ آتِيًا بِالْمَأْمُورِ بِهِ وَالْآتِي بِأَيِّ بَعْضٍ كَانَ هَاهُنَا لَيْسَ بِآتٍ بِالْمَأْمُورِ بِهِ فَإِنَّهُ لَوْ مَسَحَ عَلَى النِّصْفِ أَوْ عَلَى الثُّلُثَيْنِ لَا يَكُونَ الْكُلُّ فَرْضًا۔ عبارت پڑھ دیا، اب اس کا ترجمہ دیکھ لیں۔ اور اگر یہ کہا جائے کہ کتاب اللہ تو سر کے مسح کے بارے میں واجب کرتی ہے مطلق بعض کے مسح کو، اور تم لوگوں نے اس کو مقید کر دیا ہے ناسیہ یعنی پیشانی کی مقدار کو خبر واحد کے ساتھ، اور اسی طرح کتاب اللہ مطلق ہے حرمت غلیظہ کے ختم ہونے کے بارے میں نکاح کے ساتھ، اور تم نے اس کو مقید کر دیا ہے دخول کے ساتھ حدیث امرا رفاع کی وجہ سے، قلنا ہم یہ کہیں گے کہ کتاب اللہ مطلق نہیں ہے مسح کے باب میں، اس لیے کہ مطلق کا حکم تو یہ ہوتا ہے کہ مطلق کے جس فرد کو بھی لایا جائے یا کیا جائے تو وہ کرنے والا ہوتا ہے مامور بھی کو، اور یہاں پر جس بعض کو بھی کیا جائے تو وہ نہیں لانے والا ہوگا یا نہیں کرنے والا ہوگا مامور بھی کو، اس لیے کہ اگر اس نے مسح کر لیا نصف پر یا 2 پر تو وہ سارے سر کا مسح یہ فرض نہیں ہوگا۔ یہ عبارت پڑھ دی ہے، ترجمہ کر دیا، اب چلتے ہیں اس کی تشریح کی طرف۔ دیکھیں تشریح میں ایک بات میں آپ کو واضح کر دوں کہ اصل میں جو اعتراض ہوئے تھے حنفیہ کے اوپر وہ 2 اعتراض تھے۔ ایک اعتراض تھا مسح راس کے بارے میں، دوسرا اعتراض تھا نکاح کے بارے میں۔ مسح راس کے متعلق وہ سارا اعتراض اور اس کا جواب میں آپ کو دے چکا ہوں۔ جو دوسرا اعتراض ہے اس کا یہاں پر کچھ تذکرہ موجود ہے، لیکن وہ انشاءاللہ ساری تفصیل ہم اگلے سبق کے اندر کریں گے۔ اس حصے کو چھوڑ کے باقی سارے کی میں تفصیل بیان کر دوں گا۔ وہ جو حصہ ہے اور اس سے متعلقہ جو اعتراض ہے، جو جواب ہے، وہ ہم انشاءاللہ اگلے سبق میں پڑھیں گے۔ دیکھیں ذرا، پہلی بات یہ ہے کہ فَإِن قِيلَ اگر کہا جائے، یعنی اگر اعتراض کیا جائے حنفیہ کے اوپر کہ کتاب اللہ تو سر کے مسح میں وہ تو واجب کرتی ہے مطلق بعض مسح کو، کہ بعض سر کا مسح واجب ہے، اور تم لوگوں نے قیدتموہ مقید کر دیا ہے مقدار ناسیہ، کہ چوتھائی مقدار جو پیشانی ہوتی ہے تقریباً آلموسٹ یہ سر کا چوتھا حصہ ہوتی ہے، تم نے چوتھائی مقدار کے ساتھ اس کو مقید کر دیا خبر واحد کی وجہ سے۔ اب یہاں سے جو ہے نا کہ ول کتاب سے لے کے یہاں تک یہ دوسرا اعتراض ہے، یہاں سے لے کے یہاں تک۔ اس دوسرے اعتراض کے بارے میں بات نہیں میں کروں گا، وہ ہم اگلے سبق میں بات کریں گے۔ آپ اسے آگے دیکھیں۔ قلنا ہم نے یہ جواب دیا، یہ جو پہلے اعتراض ہوا تھا نا اس کا جواب بتا رہے ہیں۔ ہم نے یہ جواب دیا کہ کتاب اللہ وہ مطلق نہیں ہے مسح کے باب میں، اس لیے کہ مطلق کا حکم تو یہ ہوتا ہے کہ مطلق کے جس فرد کو بھی لایا جائے یا جس فرد کو بھی کیا جائے تو وہ مامور بھی یعنی حکم پر عمل کرنے والا ہوتا ہے، اور اس کیس کے اندر مسح راس کے اندر جو بعض ہے اس کے بعض افراد ایسے ہیں جس کو کرنے والے کو کتاب اللہ کے مطلق پر عمل کرنے والا نہیں کہا جائے گا، جیسا کہ یہ کہہ رہے ہیں وَلَآتِي بِأَيِّ بَعْضٍ كَانَ هَاهُنَا، یہاں پر جو بعض افراد ایسے ہیں اسے مسح بعض کے نہیں کرنے والا لَيْسَ بِآتٍ بِالْمَأْمُورِ بِهِ، اس کو ہم یہ نہیں کہیں گے کہ اس نے حکم کے اوپر عمل کیا، فرض حکم کے اوپر عمل کیا، اس لیے کہ اگر اس نے نصف پر مسح کیا ہے یا 2 پر مسح کیا، ہم اس کو یہ نہیں کہیں گے کہ نصف مسح کرنا یہ سارے کا سارا فرض ہے، بلکہ ہم یہ کہیں گے کہ ربع کے بعد نصف میں سے جو باقی ہے وہ فرض نہیں، وہ مستحب ہے۔ اگر یہ مطلق ہوتا تو پورے کا پورا نصف پر عمل کرنا یعنی مسح کرنا یہ بھی فرض قرار دیا جاتا،
اسی طرح اگر اس نے 2 سلس کے اوپر مسح کر لیا ہے تو ہم پورے کے پورے 2 سلس پر مسح کرنے کو فرض نہیں کہتے ہیں، بلکہ ہم یہ کہتے ہیں کہ اس میں جو ربع راس ہے یعنی مقدار ناسیہ وہ تو فرض ہوگی، اس کے علاوہ جو اس نے مسح کیا ہے وہ مسح فرض نہیں ہے بلکہ وہ مستحب ہے۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ اگر یہ واقعی مطلق ہوتا تو پھر چاہے نصف پر مسح کیا جاتا یا 2 سلس پر مسح کیا جاتا یا کل راس پر مسح کیا جاتا، وہ سارے کا سارا فرض قرار دیا جانا چاہیے تھا، لیکن جب ایسا نہیں ہے تو پتہ چلا یہ مطلق بھی نہیں ہے بلکہ یہ مجمل ہے، اور مجمل کی تفسیر اور وضاحت وہ حدیث کے ذریعے سے کرنی بالکل جائز اور درست ہے۔